چالیس برس تک غاروں میں ایک روز چمکنے والی تھی، سب دنیا کے درباروں میں وہ شمع جالا جس نے دیا، جو فلسفیوں سے حل نہ ہوا اور نقطہ‌وروں سے کھل نہ سکا، جو فلسفیوں سے حل نہ ہوا اور نقطہ‌وروں سے کھل نہ سکا، وہ رازق کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں، وہ شمع جالا جس نے کیا ہے کرنے ایک ہی مشعل کی، ابو بکر عمر عثمان علی، کرنے ایک ہی مشعل کی ابو بکر عمر عثمان علی، ہم مرتبہ ہیں یاران نبی، کچھ فرق نہیں ان چاروں میں، وہ شمع جالا جس نے کیا چالیس برس تک غاروں میں ایک روز چمکنے والی تھی، سب دنیا کے درباروں میں وہ شمع جالا جس نے کیا